अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फिजा रियाज। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में खुश आमदीद और प्रोग्राम का आगाज हम इस बात से करेंगे कि मुज़ाकरात का इख्तिताम हो गया है, खात्मा कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। उन्होंने ये कहा है जी कोई बातचीत नहीं होगी, कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, कमेटी तहलील हो गई है, जो बातचीत हो रही थी अब कोई बातचीत नहीं होगी क्योंकि हमने जुडिशल कमीशन का मुतालबा किया, हुकूमत जुडिशल कमीशन बनाने को तैयार नहीं है, इस वजह से हम आगे जो ये मुज़ाकरात थी, कमेटी थी, ये सब कुछ खत्म हो गया, मुज़ाकरात के दौर का इख्तिताम पजीर हो गए, खत्म शुद हो गई, कहानी खत्म, किस्सा खत्म। लेकिन अभी तक हुकूमत ने यह ऐलान नहीं किया है कि हम जो है वो जुडिशल कमीशन नहीं तश्कील देंगे, या हुकूमत ने कोई बाकायदा तौर पर कोई ना तो रिटर्न, ना वर्बली, ना मीडिया में आके इनसाइड मीटिंग्स में क्या गुफ्तगू हो रही है, क्या बातचीत हो रही है, वो जराए से खबरें हैं। लेकिन बाकी अभी तक हुकूमत की जानिब से उन्होंने कहा कि हम बाकायदा तौर पर ऐलान या तहरीरी जवाब 26 जनवरी को ही देंगे, जब तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकराती टीम के लोग बैठेंगे और हमें जो भी खदशात हुए, जो भी तहफुजात हुए, हमारे ऑब्जेक्शंस हुए इवन जुडिशल कमीशन पर, और इसी बात को इरफान सिद्दीकी साहब भी कह रहे हैं कि पीटीआई थोड़ी तो हिम्मत का मुजाहरा करे, थोड़ा तो दिल बड़ा करे, अगर मुज़ाकरात करने हैं तो ओपनली बैठकर मुज़ाकरात करें। ये क्या हमारे मुतालबात नहीं मान रहे, हम आपके पास बात करने को भी तैयार नहीं है, हमारे जो ऑब्जेक्शंस हैं, जो रिजर्वेशंस हैं, आप भी सुने, जैसे हमने आपके रिजर्वेशंस को सुना है। बैरिस्टर गौहर ने ऐलान किया है अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात के बाद, उनकी गुफ्तगू सुने, बिल्कुल ठीक हो गया। लेकिन बात तो यह है कि उन्होंने कहा जी आज ऐलान अगर ना किया तो कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, और कोई ऐलान हुआ भी नहीं है। होना था या नहीं होना था ये तो अलग डिबेट है ना, लेकिन आई थिंक मैदान छोड़ के, मुज़ाकरात का मैदान छोड़ के भागी है पीटीआई। इसी पर गुफ्तगू करने के लिए सार राना साहब, जुल्फ़िकार राज साहब मेरे साथ मौजूद है। अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए ना, तो इसके पीछे सिर्फ एक शख्स है जो कि डे वन से बार बार यही कह रहा था कि मुज़ाकरात नहीं होने, मुज़ाकरात नहीं होने, मुज़ाकरात नहीं होने। बात आपकी राहत साहब पूरी हो गई है, नजर लगी है तो सिर्फ आपकी लगी है। मैं तो कहूंगी ब्लेम गेम में मेरा ब्लेम इन पर है। फिजा, इस पे ना मेरी ख्वाहिश थी कि ऐसा हो, और ना मेरे ख्याल में पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों की ख्वाहिश थी। सबकी ख्वाहिश थी कि कोई हल निकले, कुछ सोल्यूशन निकले, लेकिन आपकी नहीं थी। मुसीबत ये है, नहीं मैं कह जरूर ये रहा था, अपनी विजडम की बुनियाद के ऊपर कह रहा था, हम इन लोगों को जानते इतना ज्यादा है, 25-26 साल हो गए इस फील्ड के अंदर, तो नून लीग क्या कर सकती है, कहां तक जा सकती है दोस्ती और दुश्मनी में, और पीटीआई कहां से कहां तक जा सकती है, और नून लीग और पीटीआई का रोमांस क्या है, नफरत क्या है। हमें एग्जैक्टली पता है कि ये एक दूसरे को क्या दे सकते हैं। तो वो सारी चीजों का जब हम एनालिसिस करते थे, और मैं खासकर उसको जब देखता था माजी के पैराए के अंदर, कि कितनी मोहब्बत नून लीग ने पीटीआई के लिए की हुई है, और पीटीआई जुमैमा से लेके सीता वाइट तक, और सीता वाइट से लेके इमरान खान की जाती जिंदगी तक, और इमरान खान की उनके लिए, तो उसके पीछे नफरत की एक ऐसी कहानी है जिसको सामने रख के अंदाजा होता था कि ये वाकई एक दूसरे से, जिस तरह इमरान खान कहता था कि मैं इनसे हाथ मिलाऊंगा, मैं इनके पास जाऊंगा, मैं इनके साथ बैठूंगा, तो उसके पीछे वो नफरत थी। तो लिहाजा ये सियासी इख्तलाफ तो है नहीं, कुछ सियासी इख्तलाफ हो ना, छोटा मोटा को मामला तो गिव एंड टेक हो, उस पर चीजें सेटल हो जाती हैं। लेकिन अगर ये मामला इस तरह का हो कि जाती नफरत का बन जाए, जाती इंतकाम का बन जाए, जैसे वो कहते हैं कि किसी एक ने तो जाना ही जाना है, तो जब राना सनावला साहब जैसे हजरात कहें कि जी या ये रहेगा या हम रहेंगे, तो वहां से ये चीजें वापस आई हैं। फिर दींगा मुश्ती, फिर डंडे, फिर एक दूसरे को मारना, फिर टॉक शोज के अंदर मारना, फिर नफरत, फिर इंटॉलरेंस, ये सारी चीजों को जब हम एनालिसिस करते हैं तो इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि ये एक फेस सेविंग है, ये एक एंगेजमेंट है, इसके नतीजे में कुछ नहीं होगा। इस पे ये था, मैं डे वन से ये भी साथ साथ कह रहा था कि बैकडोर पे कुछ डेवलपमेंट हुई थी, कुछ चीजें आई थी, लेकिन उसमें इमरान खान साहब ने एक स्टेज के ऊपर जाके उसको नो कर दिया। कुछ चीजें उन्होंने एक्सेप्ट की, कुछ चीजें रिजेक्ट की, लेकिन कॉन्फिडेंस मैयर्स के लिए कुछ इकदाम भी उठाए गए, लेकिन क्या बात आगे नहीं बढ़ क्या रिजेक्ट कर दी। उसमें गवर्नमेंट कह रही है उनको कि जी आप सब्र करके बैठ जाए, आप बेशक घर आ जाए, केस भी खत्म हो जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता, ठीक, आप हाउस अरेस्ट हो जाए, आपकी जमानतें हो जाती हैं, आप घर आ जाए, सुकून से बैठ जाए, लेकिन आप हमें तंग ना करें। वो कहता है कि जी ऐसा नहीं हो सकता, अब 6 महीने में इलेक्शन करवाएं फ्री एंड फेयर। गवर्नमेंट कहती है 2 साल सब्र करें, तो यहां पे डेडलॉक हो गया। ठीक है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि जी गवर्नमेंट
چونکہ یہ کمیشن کا ایشو تھا، کمیشن نہیں بنتا تو ہمارے مذاکرات ختم ہیں، انہوں نے اس کو خالف کر دیا۔ یہ مذاکرات مجھے لگتا ہے آپ رانا صاحب وہ مذاکرات چل رہے ہیں آپ کے بھی؟ اڈیالہ سے میسج آیا، میں نے سنا کیا بات ہے، سگنلز آ گئے ہاں جی، وہاں وہ واحد جگہ جہاں سگنل کبھی نہیں گئے، ٹھیک ہے نا؟ پتہ نہیں یہ کون سے سگنلز کی بات جب انہیں بات کرنی ہوتی ہے جیمر ہٹا دیے جاتے ہیں۔ دیکھ لے جی، وزیر اعظم کے سگنل جا سکتے ہیں، وہ ٹویٹر پہ ٹویٹ نہیں کر سکتے، وہ جیل سے بیٹھ کے ٹویٹ کر سکتے ہیں، ان کے وی پی این بھی چل رہے ہیں وہاں پر اور وہاں پہ سگنلز بھی چل رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے اس پاکستان میں سیاستدانوں میں اگر کوئی شخص آزاد ہے تو وہ اڈیالہ میں بیٹھا ہوا شخص ہے، جو اڈیالہ میں بیٹھا ہوا نہیں، اڈیالہ میں قید شخص ہے، جو اڈیالہ میں بیٹھ کے حکومت کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، لے جی اڈیالہ میں بیٹھ کے حکومت ہو رہی ہے۔ مذاکرات مطلب اب یہ دیکھیں نا، پوائنٹ آف آرڈر آپ یہ دیکھیں کہ آپ ایک بار حکومت سے مذاکرات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کٹی میں نہیں تم سے بولتا، یہ تو وہ والا حساب ہو گیا۔ آپ جائیں، آپ اجلاس میں جا کے آپ ویسے بھی تو اتنا کچھ کہتے ہیں ان کو، مالشیا پالشیا اردلی اور سب کچھ کہتے ہی ہیں نا آپ اس کو، یہی سب کچھ آپ اجلاس میں بیٹھ کے ایٹ لیسٹ اجلاس میں تو جائیں نا، یہ سب کچھ جو کمٹمنٹ آپ نے کی ہے۔ یہ سب کچھ کہنے کے لیے انہوں نے قومی اسمبلی رکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، وہاں کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ عمران خان نے کہا نا مذاکرات ختم ہو گئے، ختم، تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں ختم، کمیشن ہم بنا رہے، کمیشن کا اعلان کر دے، مذاکرات ختم کمیشن پہ ہوئے نا، کہ آپ نہیں بنا رہے تو ختم ہو گئی۔ وہ کہہ رہے ہیں اس کا جواب ہم دیں گے 26 کو، بن رہا ہے یا نہیں بن رہا ہم جواب دیں گے۔ یہ کہاں بن رہا ہے جواب؟ ابھی تو 3 میٹنگز ہو رہی ہیں۔ اچھا نہیں، یہ کون سی ایسی میٹنگ ہے، کون سی راکٹ سائنس ہے جو 3 میٹنگوں کے بعد ہی فیصلہ ہونا ہے؟ اگر آپ نے کچھ کرنا ہے، آپ نے کوئی ڈیسیژن لینا ہے تو آپ لے سکتے ہیں۔ وہ جو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا نا کہ ہماری بساط کے مطابق، تو ان کی بساط نہیں ہے، وہ کہتے ہیں نا اڑنا نہ آتا تو پھر پنگے نہیں لینے چاہیے۔ تو آپ کو جب نہ پلے نہیں گھتے ہلا تے کر دی میلا میلا، آپ کے پاس ایک فیصلہ کرنے کی، آپ تو اڈیالہ جیل کے دروازے نہیں کھلوا سکتے، جنہوں نے کھلوانے ہوتے وہ کھلوا لیتے، جنہوں نے ملوانا تھا وہ ملوا لیتے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس سے ہوا کیا؟ عمران خان نے 2 چیزیں اسٹیبلش کر دی کہ یہ حکومت کے پاس کاخ نہیں ہے، یہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، یہ کوئی کام اپنی مرضی اپنی ریٹ سے نہیں کر سکتے، حکومت کی ریٹ کو اور زیرو کر دیا۔ تو پھر کس سے بات کریں گے؟ نہیں، جن سے کر رہے ہیں وہ ذوالفقار رات بتا رہا ہے ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، وہ کہہ رہے ہیں نہیں ختم ہو گئی نا، وہاں بھی ختم ہو بشرا بی بی چلی گئی اندر، کوئی بات نہیں، تو پھر کیا ہوا؟ اگر نہیں ہونی تو نہیں ہونی، دونوں اینڈ سے بند ہو گئی نا۔ اچھا ویسے یہ کیا ٹوسٹ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ پہلے مذاکرات ہوں گے، اتنا میٹھا میٹھا بولنا، اب یہ جیسے آپ کہتے تھے آگ اگلتے ہیں آپ بڑے میٹھے، ٹرمپ نے حلف اٹھایا ہے، ادھر عمران خان کے تیور بدل گئے۔ نہیں، آپ ایک چیز کو دیکھیں کہ مذاکرات خالی کمیشن کے پہ نہیں ہوئے، کل صاحبزادہ حامد رضا خان کے گھر پہ بھی چھاپا مارا گیا ان کی گرفتاری کے لیے۔ تو ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کمیٹی کے سربراہ کے گھر پہ چھاپا مار رہے ہیں اور کہیں جی مذاکرات بھی ہوتے رہے۔ یہ کون سے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہے بھائی کہ آپ مطلب یہ ثابت کر رہے ہیں کیا اتنے سنجیدہ ہیں آپ مذاکرات کے اندر کہ آپ جناب علی جو کمیٹی کا سربراہ اس کے گھر چھاپے مار رہے ہیں؟ تو یہ بات تو انہیں خود دیکھنی چاہیے۔ اور رہی بات امریکہ کی اور آنے والی، تو وہ جو میں نے پرسوں بھی لطیفہ سنایا تھا آپ کو کہ بندے سے کہا یار تو نے اپنی طرف ہی گول کر دی ہے، اس نے کہا جی وہ کرن نہیں دے رہے سن۔ وہ مجھے آج دکھ ہو رہا ہے کہ یہ میں نے آج کیوں نہیں سنایا محسن نقوی صاحب کی دفعہ، وہ پتہ نہیں وہ کس کی طرف سے گئے تھے، وہ عمران خان کی طرف سے گئے تھے میرا خیال ہے۔ انہوں نے جا کے وہ جس سینیٹر سے ملے انہوں نے کہا پائن میں جیویں نکلا نا آپ نے عمران خان کو رہا کرو ٹویٹ کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ اپنی طرف ہی گول کر کے آگے، اور اللہ کا شکر ہے، میں تو خدا کا شکر ادا کرتا ہوں نون لیگ کی طرف سے کہ وہ ٹرمپ سے نہیں ملے۔ اچھا، ٹرمپ کو بھی وہ کنونس کر لیتے کہ جیسے ہی میں نکلوں گا نا آپ نے عمران خان رہا کرو ٹویٹ کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ تو مہربانی ہے ان کی بھائی وہ کم لوگوں سے ملے۔ کیوں کم لوگوں سے؟ یو کے کی پرائم منسٹر سے وہ ملے ہیں، پھر اتنے لوگوں سے وہ ملے ہیں، اتنے خدا کا واسطہ ہے یو کے وہ پتہ ہے ہسٹری کی سب سے مختصر ترین وزیر اعظم تھی 47 دن، وہ اس سے کئی عظیم تو ہمارا انوار اللہ کاکڑ صاحب ہیں جو اتنے عرصہ کٹ گئے، ٹھیک ہے نا، وہ تو کل ٹوٹل 47 دن رہی ہیں۔ لے جی محسن نقوی اتنا کامیاب دورہ یو ایس اے کا کر کے آئے ہیں، رانا صاحب کی گفتگو سن لیں، کیا کہیں گے آپ راحت صاحب؟ مل کے آئے حکومت کی طرف سے؟ دیکھیں جی محسن نقوی کی جتنی کیپیسٹی تھی، ایک انٹیریئر منسٹر تھا، اس کے حساب سے وہ گیا، اس کی پریزنس ہو گئی، اس نے میسج دیا، ٹرمپ کو کنگریچولیٹ کیا، جن لوگوں کو ملا، 1 کو ملا، 2 کو ملا، 3 کو ملا۔ اس پہ میرا خیال ہے بندے گننے کی بجائے اس رزلٹ کی بات کرنی چاہیے کہ جو ٹرمپ کی طرف سے ابھی تک جو میسج آیا ہے۔ اچھا، بلاول صاحب ویسے کیوں نہیں گئے؟
मेरा ख्याल है बिलावल साहब का जो मीडिया ट्रायल सारा हुआ, जो चीजें हुई कि जी टिकटें खरीदी गई हैं और ये वो, तो उसके बाद वो हट गए, तो उन्होंने कहा कि मैंने नहीं जाना, उन्होंने कैंसिल कर दिया था। लेकिन सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि कोई ट्रंप के जाए या ना जाए, ये तो बहुत डिस्कस हो रहा है कि मोहसिन नकवी टारगेट क्या अचीव करके आए हैं, कितने लोगों को मिले हैं, उनका खारजा अमूर से क्या ताल्लुक है, पाकिस्तान के अमूर से क्या ताल्लुक है, और वो क्या अचीव करके आए हैं और उनको जरूरत क्या थी। इस पे सहरा कानी ने भी बात किया, बहुत सारे लोगों ने बात की है। लेकिन इससे हट के अगर ये बात की जाए कि जो पीटीआई के हजरात, जो दानिश्वर हजरात, जो यूट्यूबर, जो सारे हजरात कह रहे हैं अभी ऑर्डर आया, अभी ऑर्डर आया, अभी ऑर्डर आया, अब ये एक मजाक बन गया है। पहले रिचर्ड ग्रेनल के जो ट्वीट्स थे उसको सेलिब्रेशन होती थी, उसके मिठाइयां बांटी जाती थी, रोजाना की बुनियाद पे हर ट्वीट को इतना बड़ा बड़ा करके पेश किया जाता था। अब ये साहब है विल्सन साहब, इन्होंने एक ट्वीट कर दिया, अब इस पे सेलिब्रेशन हो रही है। सवाल ये है कि ताड़ा जिंदगी का आखिरी मकसद ट्वीट ही रह गया, ਤੁਸੀਂ सिर्फ ਉਹਨਾਂ ट्वीट ਨੂੰ ਹੀ सेलिब्रेट करना है, ਉਹਦੀ अमरीका की तरफ देखना है, किबला काबा अमरीका ही बन गया ताड़ा। सवाल यह है कि उसका रिजल्ट क्या निकल रहा है, देखिए रिजल्ट क्या निकल रहा है, गवर्नमेंट का भी तो है ना, नकवी साहब को क्यों भेजा? उन ट्वीट्स को पाकिस्तान में अहमियत क्या मिल रही है, सवाल यह है। राइट, कोई लिफ्ट करा रहा है? क्यों नहीं करा रहा? यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर से लेके कोई लिफ्ट ही नहीं करा रहा। क्यों नहीं, कौन वो नहीं ट्वीट्स करवा कर करके थक गए हैं। अच्छा। यहाँ पे उनकी सुनवाई नहीं हो रही, शहबाज शरीफ साहब परवाही नहीं कर रहे। अच्छा, और वो कहते हैं करते जाए ट्वीट्स। अच्छा, देखिए सवाल यह है कि वहां से एक वक्त था कोई छोटा सा अंडर सेक्रेटरी टाइप फोन कर देता था ना अमेरिका से, तो यहाँ धड़ल्ली मच जाती थी। आज तो मैं हैरान हूं कि यहाँ पे पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने पता नहीं फैसला क्या कर लिया है, वो रिस्पॉन्ड ही कोई नहीं कर रहे। वहां से ट्वीट पे ट्वीट आ रहा है जी छड्डो छड्डो छड्डो, कदी कहते ने ह्यूमन राइट्स दी तंजीमां इकट्ठियां हो गई ने, कदी कहते ने यूएनओ हो गया, कदी कहते ने आज ट्रंप ऐ करेगा, आज उन्होंने बीवी करेगी, कल परसों रिचर्ड करेगा। और कई लोग तो हजरात यूट्यूबर हजरात जिन्होंने इस नाम पे पैसे बनाए इमरान खान के नाम पे करोड़ों रुपए, वो इतनी झूठी खबरें दी हैं कि जी अभी इमरान खान की पूरी फैमिली पहुंच रही है। फिर एक साहब ने तो यहां तक दावा कर दिया कि जी इमरान खान साहब वहां तकरीब में पहुंचेंगे, फिर उन्होंने कहा जी उन्होंने कार्ड ले लिए। अब एक चीज सच्ची नहीं निकली और सिर्फ झूठ बोल बोल के 4 टके कमाने के लिए अपने वर्करों को भी गुमराह कर रहे हैं, कौम को भी गुमराह कर रहे हैं। और इन ट्वीट्स का जो फायदा हो रहा है वो जीरो, यानी आपका जो बरम था वो भी खत्म हो रहा है कि ट्रंप आएगा सानू छुड़वाएगा, ट्रंप साडा आएगा, जेल दरवाजे खुलवाएगा, ट्रंप साडा भाई है, ताजा खबर आई है, वो भी सारा बरम खत्म हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि इन्होंने एक एक ट्वीट से उत्ते सेलिब्रेशन की बजाय एक केस लड़ने चाहिए, तो जांच छुड़ानी चाहिए। वो बड़ी देर हो गई है, 1.5 साल बड़ा अरसा होता है। जो जेल के अंदर बैठे हुए हैं ना उनसे पूछें कि जेल होती क्या है। 2 साल सिर्फ बाकी हजरात जो है ना यूट्यूबर पैसे कमाने वाले हजरात, वो कप्तान साडा शेर है, कप्तान नहीं डरता, कप्तान ने कहा कि मैं ये कर दूंगा, वो ठीक हो गया। सुल्तान रही मुस्तफा कुरैशी की फिल्म चल रही है, बढ़के थोड़ी मारनी है भाई 200 मुकदमा है, जेल के अंदर वो बैठा हुआ है। खुदा का खौफ करें उस बेचारे को तड़ा तड़ा के मरवाना है भाई। ये बस कर दो, दुआ करो बेचारे। मीडिया मैनेजमेंट और इनके अपने लोग ये तो बहुत पहले से है कि वो चाहते नहीं है कि ये बाहर आए, तभी तो ये अब चाहना क्या है, उन्होंने खुद ही मुज़ाकरात कमेटी खत्म कर दी। देखिए जुल्फकार मेरा छोटा भाई है, मैं इसे कहूंगा कि ट्विटर पे ना उन लोगों को फॉलो करे जिनके कोई वर्थ है। पता नहीं केड़े यूट्यूबर नु फॉलो करता है जेडे हो जी गल्ला करते हैं और ये उन पे यकीन कर लेता है। जरा थोड़ा अपना यकीन बेहतर करो। दूसरी चीज ये है सारे मुझे लिस्ट दीजिएगा, मैं आपको सही कर दूंगा। सब मैं देखता राणा साहब को फॉलो करें ट्विटर पर, अच्छा समझ आई है जी। ऑथेंटिक खबरों के लिए सारा अच्छा वो ना बंता सिंह जो था ना वो पकड़ा गया चोरी में। मुखिया ने कहा भाई इसका मुंह काला करके ना और 7 पिंड जो है ना इसे घुमाओ। उसकी बीवी रोने लग गई तो कहता रोईदा नहीं होता, तू रोटी पका बस मैं शाम तक आ जाएगा। ठीक है, आप अपनी बिस्ती को अगर महसूस ही ना करें, लो जी ट्वीट होया कुछ होया, ट्वीट ही होया ना, लो जी उन्होंने सन चोर कहता, लो जी क्यों फर्क पड़ गया, लो जी वो कहते हैं इमरान खान को तुमने गलत कह दिया, लो जी इससे क्या फर्क पड़ गया। बंदा सर्दी और बेइज्जती जितनी महसूस करोगे उतनी लगती है, ठीक है ना। और मेरा ख्याल है कि ये लोग आ रही है महसूस करने के बहुत खड़ा है, नॉट कह रहा है। और वो तो मैं बस छोड़ दो एब्सोल्युटली नॉट, और स्पेलिंग ही नहीं आने, छोड़ दे एब्सोल्युटली नॉट के ना भाई, छोड़ दे बस, जितना खड़े में ना मुझे पता है। अच्छा दूसरी बात ये कि चले कोई बात नहीं, मुझे बोल लेने दे, कोई गल नहीं, मैं तेरी अन्नी गल गौर नाल सुनना जा, हालांकि सुनने वाली नहीं होती। अच्छा देखे मैं जो बात कह रहा हूं वो ये है
کہ بھائی امریکہ اگر اہم نہیں ہے رائٹ اور امریکہ کی کوئی ویلیو نہیں ہے تو اتنے پریشان ہونے والی کیا بات ہے؟ نہیں نقوی صاحب گئے تھے، کیوں نہیں گئے تھے؟ اچھا وہی کہہ رہا ہوں نا، فرنٹ رو پر بیٹھے ماشاءاللہ فرنٹ رو. آپ امریکہ سے ہو کے آئی ہیں. آج میں ہوسٹ کے طور پہ ایک سوال پوچھتا ہوں آپ سے، آپ بتائیں یہ جو ارینا ہوتا ہے جس میں جا کے لوگ بیٹھتے ہیں، یہ کیا ہے کہ اس میں کیا ہوتا ہے؟ کیا یہ ارینا میں وہ تقریب ہو رہی تھی، ٹرمپ سامنے بیٹھے تھے، یا سکرین ہوتی ہے جس پہ دیکھا جاتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ کیپٹل ارینا میں انہوں نے اپنی وکٹری سپیچ کی تھی، اور اس کے دن اگلے دن جا کے انہوں نے حلف اٹھایا تھا. اس میں صرف انہوں نے وکٹری سپیچ کی تھی، اور ارینا کے اندر کانسرٹس ہوتے ہیں، میوزیکل کانسرٹس ہو گئے بڑے بڑے اس طرح کے. اب آپ تو کیا ہوتا کیا ہے کہ مثال کے طور فٹ بال کا میچ کہیں ہو رہا ہے تو آپ ارینا میں بیٹھ کے سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ تقریب کہیں ہو رہی ہے تو لائیو وہاں دکھائی جا رہی ہے، آپ بھی بیٹھے ہوئے، ٹھیک ہے نا؟ اور پی ٹی اے کا کوئی بندہ نہیں، بڑے اہتمام سے، یہ دیکھیں پوائنٹ سن لینا کتنے اہتمام سے کہ وہ کیمرہ چل رہا تھا کہ وہ آ رہے ہیں، پھر سب سے آگے بیٹھے. میں نے تو رو دیکھی تو اس میں تو بھارت کا وزیر خارجہ آگے بیٹھا ہوا تھا، اور وہ تقریب کہیں اور ہو رہی تھی، یہ تقریب کہیں اور ہوتے. اور یہ چھوڑیں جی، یہ تو میں کہتا ہوں مٹھی پاوے دیتے کہ وہ بیٹھے یا نہیں بیٹھے. اگر یہ امریکہ کی کوئی ویلیو نہیں ہے تو اتنا بڑھا چڑھا کے کیوں پیش کر رہے کہ وہ آگے بیٹھے، فلاں سے ملے، فلاں سے جا کے ملاقات کی؟ جن اشائیوں میں وہ شریک ہوئے، آپ چونکہ میں پھر آپ کی مارکیٹنگ کروں کہ آپ امریکہ سے آئیں گے اور ہو کے آئیں گے، میں کہ اب جن اشائیوں میں گئے وہ سارے پیڈ نہیں ہوتے، وہ سارے سپانسرڈ اشائیے نہیں ہوتے، کوئی سرکاری اشائیے تھے وہ. پھر آپ مجھے اس بات کا جواب دیں کہ کیا اگر گورنمنٹ آف پاکستان کے پیسوں سے وہ گئے اور اتنا پیسہ خرچ کیا، کیا نکالا؟ ایک ٹویٹ. اتنے خرچے کا کیا نکلے؟ ایک ٹویٹ کہ عمران خان کو رہا کرو. اور کیا وزارت خارجہ آگاہ تھی ان کے جانے سے؟ وہ کہتے ہیں ہمیں تو نہیں پتا. تو پھر اگر وزیر داخلہ جا رہا ہے، نہیں آج میں نے وزارت خارجہ کی وہ پڑھی ہے، نہیں ہو سکتا ہے نقوی صاحب کا خفیہ دورے پہ گئے تھے. پرائیویٹ وزٹ. اچھا خفیہ، تو پھر اگر پرائیویٹ دورے پہ گئے تھے تو اسے سرکاری کیوں دکھایا جا رہا ہے؟ بس وہ پوائنٹ سکورنگ. تو اور تیسری بات سب سے آخری یہ ہے کہ اگر کوئی لوگ ہمارے انٹرنیشنل اس سے واقف نہیں ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ نے آتے ہی سب تو پہلا فون کرنا ہے بھی کڈو انہوں چھاڑ دیو، تو ایسا نہیں ہوتا. نواز شریف صاحب کو جب امریکہ نے رہا کروانا تھا تو 1 گھنٹے کے لیے کلنٹن کو بھی آنا پڑ گیا تھا، میک شور کرنے کے لیے کہ انہیں پھانسی کی سزا نہ ہو، اور دوسرے یہ کہ وہ باہر چلے جائیں. ایسے تھوڑی ہوتا ہے کہ کوئی فون کر کے کہے گا لے جی بندے بھیج دو. اچھا صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی مذاکرات کرے، مذاکرات کو نہ چھوڑے، ایک بار پھر سے ریکال کرے اپنے فیصلے کو. میں ان کو داد دیتا ہوں کہ وہ ابھی بھی تدبر کا مظاہرہ کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ آپ اعلان کر دیں نا کہ بھئی ہم بنا دیں گے کمیشن. کمیشن میں کون پھنسے گا؟ کمیشن بنتا ہے، وہ کہتے ہیں جی 26 نومبر میں یہ ہوا، 9 مئی کو یہ ہوا. جب کمیشن بنے گا اور کمیشن یہ فیصلہ دے دے کہ 9 مئی کے اندر یہ انوالو ہے پی ٹی آئی اور 26 نومبر کو کوئی بندے کی لاش نہیں گری، تو یہ ان کے پاس کوئی ریزن رہ جائے گی بھاگنے کی؟ یہ خود ٹریپ ہو گئے نا. بالکل ٹھیک ہے. ان کے کہنے پہ بن رہا ہے. تو کیوں نہیں بنا رہے؟ اس لیے نہیں بنا رہے کہ اگر آپ ان کے 10 جھوٹ ثابت کریں گے نا تو ان کے 5 جو ہے نا وہ بھی جھوٹ سامنے آئیں گے جو اس سے زیادہ خطرناک ہے. چھپانے والی چیزیں پھر کھل کر سامنے آ جائیں گی، اور پھر پتہ چل جائے گا. خوف ہے، اور ان کو بات ٹھیک ہے، چاہے خوف ہے کچھ بھی ہے، لیکن میرا پوائنٹ آنا صاحب پھر اگین بھائی ہے، آپ ایک بار پھر میٹنگ میں بیٹھے اور میٹنگ میں بیٹھے ایگزیکٹلی. اب ڈائریکٹ میسج جائے گا، یہ جو مذاکرات ہو رہے تھے نا فون پہ. بریک پر مجھے جانا ہے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. بینچز اختیارات پر ایڈیشنل رجسٹرار کے خلاف سپریم کورٹ کے جج جسٹس منصور علی شاہ، انہوں نے جو توہین عدالت کیس کا فیصلہ ہے اس کو محفوظ کر لیا ہے. ویسے تو ان کو ان کے عہدے سے فارغ کر دیا گیا تھا، لیکن انہوں نے استدعا کی تھی کہ دوبارہ سے ان کو بحال کیا جائے، کیونکہ انہیں توہین عدالت نہیں کی ہے بلکہ یہ غلطی ہوئی ہے، ہیومن ایرر ہے. یہ مقدمہ جو لگنا تھا یہ ایک آئینی عدالت کے سامنے لگنا تھا، جو کہ ایک دوسری عدالت جو ریگولر بینچ ہے اس کے سامنے لگ گیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ غلطی ہوئی ہے اور اس پر میں نے کوئی توہین عدالت نہیں کی گئی ہے. اس پر راحت صاحب، اگر ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے اور انہوں نے وہ کہہ رہے ہیں کہ توہین عدالت ہوئی ہے، تو اس پر فیصلہ بھی سنا دیتے ہیں کہ محفوظ کر لیا، پھر اس کو بھی سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے کہ سنایا جائے گا. فضا، اس سے بات کرنے سے پہلے میں ذرا ٹرمپ کو تھوڑا سا ٹچ کرنا چاہ رہا ہوں، اس کے ایشو کو. دیکھیں، جو امریکہ کا ایشو ہے، امریکہ ایک سسٹم کا نام ہے. امریکہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو دیکھتا ہے. پاکستان کے ساتھ ان کا کیا انٹرسٹ ہے، افغانستان کے ساتھ کیا ہے، سعودی عرب کے ساتھ کیا ہے، کس ملک کے ساتھ کیا ہے، کس شخص کے ساتھ کیا ہے، اس پہ پرسنل دوستیاں، تعلق، جس طرح ہمارے پی ٹی اے کے دوست نیریٹو ڈیولپ کرتے ہیں نا کہ ٹرمپ نہ ذاتی دوستی یہ وہ کر دے گا، وہ کر دے گا، کہ لڑائی کرے گا. ایسے نہیں ہوتا. ٹرمپ تو سب سے پہلے اس نے وزٹ کیا تھا سعودی عرب.
राइट। और MBS को उसने कहा था कि मैं आऊंगा और मुझे $400 बिलियन चाहिए, और $400 बिलियन वो लेके गया जब उसने पहला विजिट किया। अभी उसने कहा कि जी मुझे 405 उसने मांगा कि मुझे $500 बिलियन देंगे तो फिर मैं आऊंगा, पहला विजिट करूंगा। टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई तो उन्होंने कहा 450 देंगे। उसके बाद अब जब बात हुई तो वो $600 बिलियन तक चली गई। तो इसका मतलब है कि वो नेशनल इंटरेस्ट को देख रहे हैं कि अमेरिका को क्या देंगे, मेरे आने पे अमेरिका को क्या मिलेगा। और जब टिकटॉक बैन था, उसने कहा टिकटॉक को लीगल करें और आधी ट्रम्प की जो तकरीब थी, उस तकरीब के पहले बैठे 3 लोग जो थे उनकी नेटवर्थ पता है क्या है? $900 बिलियन 3 लोगों की, जो फ्रंट रो के अंदर बैठे हुए थे। एलोन मस्क और आपका 364 बिलियन टोटल है, आपका GDP है। तो अब बात करते हैं कि जी वो अमेरिका को फलाना ये कर देगा, फलाना वो कर देगा। अमेरिका अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखता है, उसके मुताबिक कुछ चीजों को लेके चलता है। ऐसा नहीं कि ट्रंप अब उधर से निकलेगा और आके इधर बैठ जाएगा धरना दे के, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो हमें रियलिस्टिकली चीजों को देखना चाहिए। अच्छा, रियलिस्टिक ये जो बेंचेस इख्तियारात पर है। बेंच की जहां तक बात आपने की कि जी फैसला महफूज है और उसको सुना क्यों नहीं दिया गया। पाकिस्तान के अंदर अगर कुछ चीज महफूज है तो सिर्फ वो फैसला ही होता है, जो सबसे गैर महफूज है नहीं, वही फैसला महफूज होता है जो महफूज होता है जितनी देर, बाकी तो कुछ महफूज है नहीं। दूसरी बात रहेगी कि सुप्रीम कोर्ट के साथ जो कुछ हुआ और जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होने जा रहा है, देखें ये एक बदकिस्मती की कहानी है। इसको ना कोई भी शख्स, रईस और शख्स सपोर्ट नहीं कर सकता। जो कुछ वहां पे जजेस हजरात कर रहे हैं, ये अपने लेवल से बहुत नीचे जाके ये सारा कुछ कर रहे हैं। फैसले की आपने बात की, फैसला हो भी गया, बहुत सारे फैसले हुए। सुप्रीम कोर्ट ने पहले फैसला नहीं किया था राजा सिकंदर साहब के, और इलेक्शन कमीशन को तो उस पर अमल हुआ। फैसला तो आप सुबह सुना सकते हैं, आप रोज के 10 फैसले सुना सकते हैं। जैसे मंसूर अली शाह साहब ने क्या कहा कि जी मैं अगर फैसला सुना दूं कमीशन बनाने का तो ना बनाया जाए तो फिर मैं किधर जाऊंगा। इससे पहले 20 मौके ऐसे आए, उन्होंने कहा कि फैसला हम सुनाएंगे, इंप्लीमेंट नहीं होगा। और इसका भी मैं कह रहा हूं कि फैसला अगर हो गया, इंप्लीमेंट ना हुआ, एग्जीक्यूटिव ने इंप्लीमेंट करना है, जजेस की को अपनी डंडा फोर्स तो नहीं होती। सवाल यह है कि इस रवैये के साथ आप चलेंगे कैसे। चीफ जस्टिस लाहौर थे मीर भट्टी साहब, वो वहां पे एक साहब थे मगवी, और अली इशफाक साहब वकील थे, उसको उन्होंने चैम्बर में बुला के कहा कि भाईजान जिन्ना को रिलीफ मिल रहा है ले लो, तुसी मैंने बार बार कहते ऑर्डर करो ऑर्डर करो ऑर्डर को, मैं ऑर्डर किया अमल ना आया तो फिर की होएगा, मैंने भी जलील कराओगे खुद। सो चीजों को समझना चाहिए। यही बात जस्टिस अकील भी कह रहे हैं, वो क्या रहा है, मामला जा किधर रहे हैं, कम कर दिए गए हैं। राना साहब, 2 रुकनी जो जजेस हैं वो कह रहे हैं जजेस कमेटी में वो भी मुर्तकिब, जस्टिस मंसूर अली शाह कह रहे हैं, तो क्या इन जजेस के खिलाफ भी फैसले में कुछ होगा? पहले तो मुझे ये समझ नहीं आई लॉजिक जुल्फकार रात की कि अगर सुप्रीम कोर्ट को एग्जेक्टिव्स ने चलाना है तो जजों को घर भेज दें, एग्जेक्टिव को कहते हैं फैसले कर ले। अगर जजेस एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं, वो एग्जेक्टिव्स किसी और को कहा जा रहा है। नहीं, वैसे एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं है, तो है ही वही, कोई दूसरा बंदा नहीं हो सकता, चाहे वो पार्लियामेंट में बैठा या कहीं भी। फैसला सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम कोर्ट के जजों ने करना है। और ये मामला जो है ना, इंप्लीमेंट एग्जीक्यूटिव कराती है, मैं वो कह रहा हूँ। मैं ये नहीं कहता कि मैं कहता हूँ कि एग्जीक्यूटिव को उनकी जगह बैठ जाना चाहिए, मैं नहीं कहता। मैं कहता हूँ जो प्रैक्टिस है इस मुल्क में, यानी वो ये शायर ये कह रहा है इस शेर में कि इत्थे इंसाफ कुछ नहीं गा, जिसके लाठी उसकी भैंस है, और ये आइन वाइन ये वो बकरियां हैं जिसको ताकतवर जब चाहे डंडे से चला सकता है, जहां मर्जी ले जा सकता है। ठीक है, तो फिर ये ड्रामे बंद कर दे। आपने ना मुतालिया पाकिस्तान लिखनी है, हम पता नहीं कौन सी मुतालिया पाकिस्तान लिखी है। हाँ, वेरी गुड क्वेश्चन, वेरी गुड क्वेश्चन। लिखी जा रही है, ये याद रखिएगा। एक आने वाली नस्ल जो नया मुतालिया पाकिस्तान पढ़ेगी वो खौफनाक हॉरेबल होगा। अच्छा। वो ये नहीं होगा जिसमें सतह पोठोहार में हमेशा बर्फबारी होती है, बारिश हो रही होती है, वो कोई और होगा। ठीक है, आप मुझे एक बात का जवाब दें। जस्टिस मंसूर अली शाह और उनके साथ जो जज हैं वो एक फैसला करते हैं किसी चीज के मुतालिक, और अचानक 2 जज उस फैसले को खत्म करके और कहते हैं जी कल से ये केस की समाअत ही नहीं होनी, डिलिस्ट कर। तो ये क्या है? ये मतलब आपको मजाक कर रहे हैं, गुड्डे गुड़िया का खेल हो रहा है ये? कोई आप आइन के साथ आप कोई फुटबॉल या रग्बी खेल रहे? और एक मेरी बात सुने, ये कहा जाता है ना कि जो फैसले इसलिए नहीं करते, उस पर अमल नहीं होता, ना हो, तारीख फैसले करती है। फिर जिन फैसलों पे अमल नहीं होता उसके फैसले तारीख करती है। आपने बंदयाल की बात नहीं मानी, जस्टिस बंदयाल साहब की, ना माने, तारीख में लिखा जाएगा कि आप आइन के तोड़ने के मुर्तकिब थे। आप अगर सुप्रीम कोर्ट कहती है 90 दिनों में इंतखाबात कराए और आप नहीं कराते, ना माने,
لیکن تاریخ میں لکھا جائے گا کہ آپ نے سپریم کورٹ کی بات کو نہیں مانا تھا. نہ کرے کوئی بات نہیں, اس کی وہ جانے اسے پاسے وفا تھا کہ نہ تھا, تم فراز اپنی طرف سے تو نبھاتے جاتے, ٹھیک ہے, شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. جی وہ ساری گل کسی نے نہیں مانی, اس لیے فیصلہ کریں, اور بھائی فیصلے کریں, عمل ہو یا نہ ہو. اور یہ جو فیصلہ ہے نا دو جسٹس کیا کہتے ہیں یحییٰ افریدی اور جسٹس امین الدین کے خلاف توہین عدالت کا, یہ بہت خوفناک ہے. اب دونوں ججز کا رتبہ دیکھیں, ایک ہے چیف جسٹس آف پاکستان اور دوسرا ہے آئینی عدالت کے سربراہ, وہ اپنی عدالت کے ہیڈ ہے. تو چیف جسٹس آف پاکستان کیا آئین اور قانون کو جواب دینی ہے؟ بالکل ہے, کیوں ٹھیک ہے. میں بصد احترام, میں سوال ہے میرا کہ کوئی چیف جسٹس ہی کیوں نہ ہو, Everybody is answerable. تو وہ کیا آنسریبل نہیں ہے؟ Everyone. کیا پھر ہم نے یہ طے کر لیا کہ جو طاقتور ہیں انہیں کچھ نہیں کہا جا سکتا؟ ایسے نہیں ہوتا. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں اس ٹائم دو طرح کی ایک لڑائی چل رہی ہے. آپ نے جسٹس اسحاق نام مجھے پورے یا وہ آج جو انہوں نے ریمارکس دیے نا, آپ انہیں پڑھیں, آپ حیران ہو جائیں گے جو وہ کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اچھا. اور یہ اس بات کو سمجھیں آپ کہ 26ویں ترمیم سے آپ نے اگر یہ سمجھا تھا نا کہ ہم کچھ چیزیں کو لوگوں کو اوبلائج کر کے اور کچھ اپنے پارلیمنٹ کو مضبوط کر کے ہمیں دوام مل جائے گا, نہیں مل سکتا آپ کو. جو جج جب تک ہیں تب تک وہ, اور جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس عقیل, جسٹس عائشہ ملک, جسٹس بابر ستار, جسٹس اطہر من اللہ جیسے لوگ موجود ہیں, وہ جب تک ہیں وہ اپنی سچ کی بات کریں گے. اچھا. آپ انہیں کرتے رہے, آپ ان کو نہ مانے, تاریخ خود فیصلہ دے دیتی ہے. تاریخ نے کبھی جسٹس منیر کو ہیرو نہیں مانا, جسٹس مولوی مشتاق کو ہیرو نہیں مانا, جسٹس قیوم کو ہیرو نہیں مانا. انہوں نے ہمیشہ جسٹس کارنیلس کو, جسٹس کیکاؤس کو, جسٹس بھگوان داس کو, جسٹس عبد الرشید کو, ان کو ہیرو مانا ہے. چاہے اس ٹائم ان کی کوئی بات مان نہیں رہا تھا یا نہیں مان رہا تھا, تاریخ نے انہیں مانا. بائی دا بک جو چلے گا, ظاہر ہے تاریخ نے تو وہی لکھنا ہے نا. جو اور ایک جملہ اور ایڈیشنل, آج ایڈیشنل جو رجسٹرار تھے ان کا جو جملہ ہے وہ سارا گل کلیئر ہو گیا. انہوں نے کہا جی مجھے قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کمزور کے اوپر لاٹھی چلا دیں اور طاقتور بچ جائے. مطلب یہ تو بات انہوں نے اپنے منہ سے کہہ دی ہے, اعتراف جرم کر لیا ہے, ورنہ شروع سے اس پورے کیس کو اگر دیکھا جائے تو بڑے لوگوں کی ٹکراؤ میں یہی آ رہے ہیں. دو جملے نا پاکستان کی سیاست میں پچھلے ایک ہفتے میں, ایک یہ والا جملہ کہ مجھے قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے, اس کا مطلب انہوں نے سارا سسٹم بے نقاب کر دیا کہ جی طاقتور کو, اور ایک رانا ثناء اللہ کا کہ ہم سے ہمارے بساط سے زیادہ نہ مانگے. کلیئر کر دیا کہ جی ہماری بساط کیا ہے اور کہاں طاقت ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا رانا صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. بریک پر مجھے جانا ہے اور اس کے بعد جو پیکا ایکٹ ہے اس پر بھی ڈسکشن کریں گے کہ پیکا ایکٹ کے اندر ہو کیا کیا رہا ہے. لیکن راحت صاحب لاسٹلی میں چاہوں گی آپ بھی اس پر کمنٹ کر دیں, جو یہ ایک بینچز اختیارات کا جو معاملہ چل رہا ہے, اس پر جو ایک سینئر چیف جسٹس آف پاکستان اور دوسرا جو آئینی عدالت کے سربراہ ہیں ان کے اگینسٹ بھی یہ فیصلہ محفوظ ہوا ہے. دیٹ از ریئلی الارمنگ. مطلب ہمارے پورے جوڈیشل سسٹم کا ایک سٹرکچر بدل جائے گا چیف جسٹس کے خلاف اگر فیصلہ آ گیا تو. دیکھیں جی, میں اگین یہ کہوں گا کہ فیصلے تو پہلے بھی بہت سارے ہوئے, اور جس پہ رانا صاحب اکثر شام غریباں پڑھتے ہیں کہ جی فیصلہ سپریم کورٹ نے کیا, راجہ سکندر نے عمل درآمد نہیں کیا, فلانے کے کیا, اس نے نہیں کیا. میں نے وہی باتیں دہرائی ہیں, میں نے وہی باتیں یاد کروائی ہیں. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اب آپ کا کیا خیال ہے کہ چیف جسٹس کے خلاف فیصلہ ہوگا تو ان کو صبح لٹکا دیا جائے گا؟ نو, یہ کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ ایک دینگا مشتی چلتی رہے گی. یہی تو سب سے بڑی بدقسمتی ہے کہ آپ کی عدلیہ تقسیم ہے, آپ کی پوری سوسائٹی تقسیم ہے, میڈیا تقسیم ہے, اپینین میکنگ تقسیم ہے, ادارے تقسیم ہے, اور یہ تماشا جو پورے ملک کے اندر لگا ہوا ہے. یہی تو رونا ہر روز ہم روتے ہیں کہ اس کا نتیجہ نکلے گا کیا. ہر کوئی گھر نہیں چل سکتا 5-6 لوگوں کا جس کا کوئی بڑا نہیں ہوتا. یہ 25 کروڑ عوام کا کوئی بڑا ہے ہی نہیں, کسی کو کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں. یہاں پہ معیشت سے لے کے لیڈرشپ کرائسس ہے, یہاں کسی کو کوئی بڑا لیڈر ماننے کو تیار نہیں. بڑا کون ہوتا ہے؟ بڑا کون ہوتا ہے؟ بڑا کون ہوتا ہے؟ بڑا وہ ہوتا ہے جو اپنے آپ کو بڑا ثابت کرے. بالکل ٹھیک ہے نا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ بچوں کی کوئی ٹافیاں چھین کے کہ میں نے بڑا منو, ایسے نہیں ہو سکتا. بڑے کو سیکریفائز کرنا پڑتا ہے.
बड़े को अपने ओहदे और अपने मुकाम और मर्तबे की हिफाजत करनी पड़ती है। जस्टिस काजी फायज ईसा जो है, अगर आइन से के साथ खिलवाड़ करे तो मैं उन्हें बड़ा क्यों मानूं भाई? तो आपको कह ही नहीं रहा, मैंने तो नाम दिया ही नहीं, आप पता नहीं क्यों उसके पे भाई मैं ले लेता हूँ नाम, मैं लेता हूँ नाम। कब कह के उसको बड़ा माने? मैं तो कहता हूँ सोसाइटी इस तरह नहीं चलती। तो फिर ये समझनी चाहिए ना कि सोसाइटी चलाते नहीं चलती। इस पे कोई सिस्टम होता है, कोई मैनर्स होते हैं, कोई तरीकाकार होता है, कोई इस तरह माशरे सोसाइटी सिस्टम की क्या बात कर रहे हैं? इस मुल्क के अंदर सिस्टम जिस तरह आप कह रही है कि जी उसने इसमें एक शख्सी सिस्टम है, ये जिस तरह ये सारा निजाम चल रहा है, तो आप सोच सकती है कि इस तरह अदालतें या इस तरह को महकमा या कोई अदारा कोई भी कैसे चल सकता है कि 50 रुपए के स्टाम्प के ऊपर इस सिस्टम की औकात 50 रुपए का स्टाम्प है, बिल्कुल कि एक सजा याफ्ता 50 रुपए के स्टाम्प से ना मुल्क से बाहर चले जाता है। सिस्टम पे है तो ये सिस्टम है जी, ये सिस्टम है। मुझे जाना ब्रेक पर, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। तकरीबन सभी लोग फ़ोन इस्तेमाल करते हैं और रोज़ाना ख़बरें भी सुनते हैं, उन ख़बरों को शेयर भी करते हैं। तो अब आप लोग जो ख़बरें सुनेंगे या फिर जो ख़बरें शेयर करेंगे, ख़ास तौर पे आप लोगों ने फोकस्ड होकर सुनना है कि अब कौमी असम्बली के अंदर शदीद शोर शराबे में भी जो कसरत राय से बिल पेका एक्ट में जो तरमीमी बिल था उसको मंजूर कर लिया गया है और अब 5 साल की सजा होगी जो कोई भी इसमें मुलविस होगा। अगर आपकी खबर बाउंस बैक हो जाती है या सुनी सुनाई बातों पर आप आकर कोई चीज शेयर कर देते हैं या व्लॉगिंग कर देते हैं या मीडिया पर शेयर कर देते हैं या सोशल मीडिया पर शेयर कर देते हैं, तो आप सब लोग जो है वो इस एक्ट का जो सामना है वो करना पड़ेगा। जुर्माने भी होंगे, सजाएं भी होंगी। लेट्स सी कि 2025 के अंदर कौन सा पहला मुकदमा इस तरमीमी एक्ट के तहत जो है वो दर्ज होता है। मुझे तो कभी कभी डर लगता है हमारे प्रोग्राम में जो कुछ अभी ब्रेक में हुआ है कहीं सचमुच ही कोई यहाँ पर भी पेक एक्ट का लागू हो ना जाए। चले, शुक्र है राज साहब आप तो रिलैक्स हुए हैं। आपको अता तारर की गुफ्तगू में सुनाती हूँ, आप और रिलैक्स हो जाएंगे। दिखाए जी अता तारर की गुफ्तगू। ठीक है जी, अता तारर जो कुछ कह रहे थे, एनी पर्सन, पेशावर सहाफी का वर्ड इस्तेमाल नहीं किया गया है, तो एनी पर्सन में क्या पॉलिटिशियन खुद अकाउंटेबल होंगे? क्या पॉलिटिशियन जब दूसरी वाली जमात के ऊपर जब इल्जाम लगाते हैं और गुफ्तगू इस किस्म की करते हैं, पीटीआई वाले पीएमएलएन पर, पीएमएलएन वाले पीटीआई पर, करैक्टर असैसिनेशन होता है, फैमिली पर इस तरह की बातें होती हैं, तो क्या उन पर ये चीज लागू होगी कि वो रियलिटी बेस्ड है या नहीं है? जबान से तो आप कुछ भी कह सकते हैं ना। तो ये जो पेशावर सहाफियों का इन्होंने कहा है, तारर साहब ने, बहुत शुक्रिया, इन्होंने थोड़ी सी तो इज्जत बख्श दी हमें, लेकिन ये पेशावर जो सियासतदान है जब पार्लियामेंट में बैठे होते हैं और क्या कुछ कह रहे होते हैं, आई थिंक वहां पर भी कोई ऐसा कानून होना चाहिए जो कि लागू हो इन लोगों पर भी और इन लोगों की जबान को भी कंट्रोल किया जाए। राज साहब क्या कहेंगे? 5 साल की सजा। देखिए फिजा, डेफर्मेशन का लॉ तो पाकिस्तान के अंदर भी है, लेकिन बदकिस्मती है कि उसकी भी इम्प्लीमेंटेशन कोई नहीं, सजा कोई नहीं। और उस पर जिस तरह सजाएं बैरून मुल्क मौजूद हैं और वहां पे बड़े बड़े चैनल्स को आपको पता है सजाएं होती हैं, और बहुत सारे ऐसे लोग उन्होंने $1 मिलियन सू किया और उसका उन्होंने उनसे जुर्माना वसूल किया। और चैनल्स को ऑर्डर होता है कि आप माफी मांगे, और यहाँ पे क्या होता है कि किसी की इज्जत तार तार कर दें, उसकी पगड़ी उछाल दें, उसको बेइज्जत कर दें, फैमिली को डिस्कस कर दें, और जो तमाशा सारा दिन ये सोशल मीडिया के ऊपर आप देख रहे हैं, बिल्कुल घटिया तरीन हरकतें हो रही होती हैं, लेकिन उसके बाद कोई एक्सक्यूज करने को तैयार नहीं, माफी मांगने को तैयार नहीं। किसके मीडिया सेल है? किस पार्टी के नहीं है? सबके हैं, सबके और पर्सनल लेवल पे भी सारा कुछ हो रहा है। तो सोसाइटी के अंदर फिर मैं अगेन ये कहूंगा कि जब पूरी डिवीजन हो, मीडिया के अंदर भी हो, अदारों के अंदर भी हो, लोगों के अंदर भी हो, और टॉलरेंस नाम की जो चीज हमेशा सोसाइटी का हुस्न होती है वो खत्म हो जाए, और इस बेस के ऊपर पॉलिटिकल पार्टी चलें कि जो उनका बंदा ज्यादा गालियां दे उसको पीछे वेल्डन कहा जाए। व्हाट्सएप के ऊपर पार्टियां और लोग पूरी तरह से कंट्रोल होते हो, मीडिया सेल उस तरह चलते हो, प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां बन जाए सियासी पार्टियां, और इस तरह बदतमीजी का बाकायदा तौर पे पीछे से सपोर्ट किया जाए कि बदतमीजी करनी है और पूरी करके आनी है, और जो ज्यादा गालियां दे उसको ज्यादा खाने खिलाए जाए, पैसे दिए जाए और मुराद दी जाए। ये जब म्यार बन जाएगा तो उसके बाद नतीजा तो यही निकलेगा। लेकिन ये दुनिया के अंदर मुख्तलिफ ममालिक के अंदर इस तरह की एक्सरसाइज होती है, लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर होती है ये कभी मैंने पूरी दुनिया में नहीं देखी। लेकिन होता यह है कि फिर कानून एक ऐसी चीज होती है जो आपको कंट्रोल रखता है, हाँ। चीजों को कंट्रोल करता है। सजा से ज्यादा सजा का जो खौफ होता है वो काम करता है। तो इस पे मेरा ख्याल है कि रोने धोने की बजाय ये इस पे हमें बात करनी चाहिए कि ये इम्प्लीमेंट इस तरह हो कि ये इंतकाम के लिए इस्तेमाल ना हो।
یہ کسی ذات کو ٹارگٹ کرنے کے لیے استعمال نہ ہو. اس کو شفاف طریقے سے اگر استعمال کریں اور ساروں کے خلاف کریں تو میرا خیال ہے کہ قانون کوئی بھی برا نہیں ہوتا. قانون اس وقت برا ہوتا ہے کہ آپ اس کو بنا کے مخالفوں کے خلاف استعمال کریں. نیب کا جب قانون بنا تھا بہت اچھا تھا, نیب نے بڑا اچھا کام کیا سٹارٹ پہ بائی دا وے, لیکن اس کے بعد کیا ہوا کہ اس نیب کو جب آپ نے ٹارگٹ کلنگ پہ لگا دیا, مخالفوں کو فکس کرنے پہ لگا دیا, لوگوں کو پگڑیاں اچھالنے پہ لگا دیا, لوگوں کو جیلوں میں بند کرنے پہ لگا دیا, تو اس کے بعد وہی نیب ایک گالی بن گئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے. تو یہ قانون برا نہیں ہوتا. میرا خیال ہے کہ دیکھنا یہ چاہیے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کس طرح ہو رہی. امپلیمنٹیشن کو بھی دیکھنا چاہیے کہ قانون کی کہاں ہو رہی ہے. اور اگر وہی بات ہے کہ اگر پی ایم ایل این والے پی ٹی آئی کے اگینسٹ کرتے ہیں یا پی ٹی آئی والے پی ایم ایل این کے اگینسٹ, انہی کے میڈیا سیل ایک دوسرے کے خلاف اس طرح سے فائرنگ کرتے ہیں, اگر حکومت پی ٹی آئی کی چل رہی ہے تو وہ کہیں گے پی ایم ایل این والوں کو اٹھا لو, اگر پی ایم ایل این والوں کی حکومت چل رہی ہے تو وہ کہیں گے پی ٹی آئی والوں کو اٹھا لو. یہ قانون تو پھر اسی لیے آیا نا. نہیں وہ تو ظاہر ہے کیونکہ ساس بھی کبھی بہو تھی, ٹھیک ہے نا. تو یہ تو پھر ایسے تو نہیں ہے کہ یہ کیا کہتے ہیں ایک ون سائیڈڈ رہتا ہے. دوسری چیز یہ کہ ابھی طارق صاحب کا جو آپ نے مجھے سنایا ہے اور انہوں نے بتایا کہ پیشہ ور صحافیوں کے لیے نہیں ہے, تو میں نے ان سے یہ درخواست کرنی ہے کہ سر پی ٹی وی میں جو کام کرنے والے ورکر ہیں وہ تو پیشہ ور ہیں نا, ان کو تو تنخواہیں دے دیں. آپ نے جن لوگوں کو لاکھوں, اللہ ان کو اور رزق دے, میں ان کو نہیں ہوں, لیکن آپ نے جو ڈس بیلنس کیا اور جو ورکر کام کرنے والے ہیں انہیں 2 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی, ان کا خیال کر لیں, وہ تو پیشہ ور ہے نا. اور دوسری بات یہ کہ اگر یہ پیشہ ور صحافیوں کے خلاف نہیں ہے تو یہ سی پی این ای, اے پی این ایس, پریس کلبز کیوں احتجاج کر رہے؟ آپ ان سے زیادہ صحافیوں کو جانتے ہیں, یا آپ کو زیادہ پتہ ہے کہ صحافت کی تعریف کیا ہے طارق صاحب؟ کیا یہ جو پریس کلب احتجاج کا اور کیمپ لگانے کا اور سی پی این ای اور اے پی این ایس کر رہے ہیں یا صحافتی تنظیمیں کر رہی ہیں تو وہ پاگل ہیں کہ وہ کر رہی ہیں؟ آپ کی نیت پہ کسی کو یقین نہیں ہے, آپ سب کو پتا ہے کہ آپ کیوں کرنا چاہ رہے ہیں. آپ نے, میں پھر کہہ رہا ہوں, دیکھیں میرے گھر میں بھی خواتین ہیں, مریم صاحبہ کا میں دل سے احترام کرتا ہوں, وہ خاتون ہیں, ٹھیک ہے. میں سیاست میں اس گھٹیا پن پہ نہیں جا سکتا کہ آپ سیاسی مخالفین کے کردار پہ وہ کریں, ٹھیک ہے, لیکن جس طرح آپ نے ایک ویڈیو کے اوپر اتنے سینکڑوں لوگوں کو گرفتار کر لیا, تو میں چاہتا ہوں کہ یہ اچھی بات ہے, یہ اس کا امپلیمنٹیشن سب پہ ہونی چاہیے. جو بشرا بی بی کے اگینسٹ بھی کرے, جو لفظ استعمال ہوتے ہیں یا جو کچھ کہا جاتا ہے, تو پھر ان کے خلاف بھی ایک آئیڈیلی بنا دینا ایف آئی اے ان لوگوں کے خلاف بھی کیس ذرا, تاکہ ہمیں یقین ہے کہ یہ سب کے لیے ہے, ٹھیک ہے. اور اگر نہیں ہے تو بھائی پھر ٹھیک ہے, آپ کہتے رہے, آپ شارٹ سنیں گے, ہم واہ کر دیں گے, اور کیا کر سکتے ہیں. ہم نے واہ کیا کرنی ہے, ہم تو صرف یہی کہہ رہے ہیں راحت صاحب کہ یہ غلط ہے. مطلب سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ نے فائر وال تک لگا دی ہے, جو کی ورڈز ہیں ان تک کو آپ نے ڈال دیا ہے فائر وال کے اندر, کہ وہ والی ویڈیوز کو بند کر دیں, مواد کو ہٹا دیں, مواد کو کریں نا. مطلب اس لیول پہ جا کے 5 سال کی سزا کسی بھی ایک خبر کی, اگر کوئی خبر باؤنس بیک ہو جاتی ہے, سم ٹائم ایسا ہوتا ہے, رپورٹرز کی خبر ہو جاتی ہے, تو وہ کیا اس نے غلط خبر شیئر کیا تو وہ 5 سال کا ہی آتا ہے. اس کا فضا ایک طریقہ کار ہے کہ اس کی اب تردید چھاپتے ہیں, آپ معافی مانگتے ہیں, اور اس میں بھی یہ نہیں ہے کہ سزا آپ کو صبح ہی اگر غلط خبر آپ نے دے دی ہے تو اس میں موقع نہیں دیا جائے گا. اس پہ ایک پروسیجر ہے پورا. کیا؟ اور اخبار کے اوپر بہت ساری خبریں لگتی ہیں, اس کا ادارے کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے یا جس کے خلاف چھپتی ہے, مسئلہ یہ وہ اس ہے کو کہتے ہیں اس کی تردید چھاپ دیں کہ ٹیم آتی ہے, ایف آئی اے نے یہ ساری کارروائی کرنی ہے. مسئلہ یہ ایف آئی اے کا ریمانڈ 3 مہینے نہ نکلے, 6 مہینے نہ نکلے, جیل میں جیسے گئے آپ کو ضمانت تو اگلے دن مل جائے. الگ چیز ہے, خبر غلط چھپنے پہ اس کی وضاحت اگر آپ کر دیں اگلے دن چینل کے اوپر کر دیں, لوگ چپ کر جاتے ہیں. اور اس میں جب ڈیفرمیشن کا کیس ہوتا ہے اس کے اندر لکھا جاتا ہے کہ آپ اس کی تردید کریں اور اس کو چھاپیں اور معافی مانگیں. اگر کوئی نہیں مانگتا, اس کو کنٹیسٹ کرتا ہے کیس کو, تو کیس پھر آگے پروسیس ہوتا ہے. جس کو فیصلہ کر لیا ہو, ہوتا ہے کہ آپ اس کو ریئلائز کریں, جس کو فیصلہ کر لیا گیا ہو کہ اس پر ایف آئی آر درج ہونی ہے, اس کو اتنا موقع ملے گا. آپ کو پتہ ہی اس ملک کے اندر ٹارگٹ کلنگ تو ہوتی ہے, لا کو استعمال کیا جاتا ہے, وہ 295 اور 395 ہو یا پیکا ہو یا کچھ بھی ہو, تو اس کو استعمال تو کیا گیا ماضی کے اندر بھی, اور اب بھی استعمال ہوگا, اور یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے. مطلب ایسا میں وہی بات ہے کہ جس کا فیصلہ ہی کر لیا گیا ہے کہ رانا صاحب کا فیصلہ ہو جائے کہ رانا صاحب نے کل پروگرام نہیں کرنا, اللہ نہ کرے, ٹھیک ہے, کل ہمارا پروگرام ہے, فرائیڈے ہے, اگر فیصلہ ہو جائے
تو آپ کتنی بھی تردیدیں کر دیں, آپ اپنے اخبار میں کتنا کچھ بھی لکھ دیں, ٹائم ملے گا اتنا آپ کو؟ لیکن میرا وعدہ ہے کہ میں جب بھی ایسی صورتحال ہے میں اپنے بھائی ذوالفقار راحت کو نہیں بھولوں گا. بالکل ٹھیک ہے, ہو گیا. میں اس کو اپنے ساتھ لے کے جاؤں محبت ہے گا. آپ دونوں رانا کی. صاحب رسپانسبلٹی کے ساتھ بات کرتے ہیں اور ایک لیکن جید قسم کے ایک میں آپ جرنلسٹ کو ہیں. بتاؤں سر, تھینک یو. یہ کوئی سوشل میڈیا انفلوئنسر تھوڑے ہیں. 35 سال سے صحافت کر رہا ہوں, ایک اخبار کا بھی ایڈیٹر ہوں. کوئی 5-7 اخبار بطور ایڈیٹرشپ نکالے, 4-5 چینل بطور ہیڈ لانچ کیے. مجھ پہ تو آج تک ڈیفامیشن کا ایک بھی کیس نہیں ہوا. یہ ٹیکنیکل رگڑا آپ لگاتے کے ہیں. ذرائع نہیں پکے ہیں نا. سرائے کی بات نہیں ہے. صحافی کی ایک خوبی ہونی چاہیے کہ جب کوئی خبر دے تو جس کے خلاف خبر دے رہا ہو خود کو اس کی جگہ پہ رکھ کے سوچے. ٹھیک ہے. اور ہمارے ہاں تو جو پرنٹ میڈیا ہے اس میں یہ طے ہے کہ دوسری پارٹی کے ورشن کے بغیر خبر نہیں چھپنی. ٹھیک ہے نا. ہم نے اس کا موقف لینا ہے تو خبر چھپنی ہے. آپ نے ملک ریاض کا لیا ہے ابھی تک موقف؟ وہ ڈر دے نا سارے. ملک ریاض کا موقف لے لیا تو پھر ایک جملہ اور آپ نے اینڈنگ میں جانا ہے کہ ڈرے اس وقت سے کس وقت جب ملک ریاض نے وہ نام لے دیے, جو ملک ریاض کی گنگا سے اشنان کرتے رہے نا, تو یہاں منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی لوگوں. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے. ارشد شریف کا حال آپ کو یاد ہے؟ انہوں نے بھی کوئی ڈاکومنٹری ریلیز کروانی تھی, ہوئی ہے وہ آج تک ہوئی ہے؟ ان کے پاس کیا پروف تھے, کیا کچھ تھا؟ وہ دنیا سے چلے گئے. اور ملک ریاض تو ویسے ہی علالت کے باعث دبئی میں مقیم ہے. وہ کہتے ہیں میں تو اڑ کے پاکستان آنا چاہتا ہوں لیکن مجھے آنے نہیں دیا جا رہا. بتا عمران خان کہہ رہے ہیں کہ بتائیں نا ذرا کون کون ہے ایسے لوگ. میں نے تو کوئی بلاول ہاؤس نہیں بنوائے, میرے سے کوئی مالی فائدہ اگر میں نے ان سے لیا ہو تو وہ کھل کر سامنے لے آئے. اینی ویز مجھے پروگرام کو وائنڈ اپ کرنا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.